بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یحییٰ بن سعید سے روایت ہے کہ انہوں نے حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو رحمان یعنی اللہ کے دوست تھے، سب سے پہلے انسان ہیں جنہوں نے اپنی مونچھیں کتریں، اور وہ سب سے پہلے انسان ہیں جنہوں نے بڑھاپا یعنی سفید بال دیکھا۔ چنانچہ انہوں نے جب سب سے پہلے اپنے بالوں میں سفیدی کو دیکھا تو عرض کیا، میرے پروردگار یہ کیا ہے؟ پروردگار کا جواب آیا کہ ابراہیم علیہ السلام یہ وقار ہے، یعنی یہ اس بڑھاپے کی علامت ہے جو علم و دانش میں اضافہ کا باعث اور عزت و وقار کا ذریعہ ہے، اور اس کی وجہ سے لہو لعب کی مشغولیت اور گناہوں کے ارتکاب سے باز رہتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کہ پروردگار، یہ تو تیری بڑی نعمت ہے، لہٰذا میرے وقار میں اضافہ فرما۔ میرے بھائیو اور محترم بہنوں، سر کے پہلے بال کا سفید ہو جانا انسان کے لیے موت کی طرف بڑھنے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کے وقت کے قریب ہو جانے کا سگنل ہوتا ہے، لہٰذا اپنی باقی ماندہ زندگی اللہ کی مرضی سے گزارنے کا سگنل ہوتا ہے، گناہوں اور نافرمانیوں سے باز آنے اور آخرت بچانے کی فکر کرنے کا سگنل ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں بھی آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔